बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ है सईद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। सईद बलोच साहब, जस्टिस मंसूर ने कहा था ऑप्शन नहीं है, ऑब्लिगेशन होगी, चॉइस नहीं है, मानना पड़ेगा। ये होगा सुप्रीम कोर्ट का फैसला। पहली किस्त आज जारी कर दी गई, 4 सफ़ात आए, काजी साहब को घर का रास्ता दिखाया गया और साथ ही हुकूमत पर बिजलियाँ भी गिरा दी गई हैं कि ए पे जे तुहाडी एक्सटेंशन भी और ओ पे जे तुहाडी आईनी तरमीम भी, जो करना है कर ले। आज पूरे फैसले को अगर गौर से पढ़ें तो एक लफ्ज़ में अगर मैं उसे बयान करूं तो वो है कि डिफेक्शन क्लास लगेगी। आप जो कहते थे ना 39 अलग हैं और 41 अलग हैं, और भाईजान उन्होंने जमा करके आपको बता दिए हैं, सारे एक है। एक बंदे ने भी आप जो उठा के वफादारियाँ तब्दील कर रहे हैं ना, वो नहीं हो सकती। तो 2/3 मेजॉरिटी है, सामने फाइनली ख़त्म और काजी साहब सामान पैक करें, घर जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब, आपने बिल्कुल ठीक कहा। आज जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने ऐसा जिन निकाला है ना, सही बात है, उन्होंने दम करते करते यकदम कर दिया। और हम पहले, आपको पता है, हमने मुतअद्दिद वीडियोस की थी मुख्तसर फैसले के पैराग्राफ नंबर 8 पर। आज इस फैसले में भी उसी का जिक्र है और हम मुतअद्दिद वीडियो में ये कह चुके थे कि ये 8 जजेज मुस्तकबिल को भांप चुके थे। इनको पता था कि जब ये हम ये बयान हल्फी जमा कराने और सियासी वाबस्तगी सर्टिफिकेट जमा करवाने वाले जो पीरियड होगा, मखसूस पीरियड, उसके अंदर पीटीआई के लोगों की पकड़ दकड़ हो सकती है, वो अगवा हो सकते हैं, उनको मजबूर किया जा सकता है और इस तरह के हरबे कि उनको वोट या उनकी वफादारी तब्दील करने की कोशिश की जा सकती है। एग्जैक्टली यही थॉट थी इन 8 जजेस के जहन में। बहुत सारी ऐसी क्या सराइयाँ थी, अफवाहें थी, बहुत गर्दो आलूद एक सूरत हाल थी, उड़ी उन्होंने सारी उड़ा के रख दी। जी, आज उन्होंने वो पाइप लेके जो ऊपर तुरका किया है ना सारा, वो हर चीज़ उन्होंने ऐसे जो है ना वो। मैं एक छोटा सा जुमला बोलूं, आज काजी साहब के साथ बहुत से ऐसे लोग होंगे जो सिर्फ करवटें बदलेंगे। आज बेचैनी में रात गुजरेगी, नींद नहीं आने वाली। नहीं, वो तो मैं अभी देख रहा था। तकिया जाए टेढ़ा करें या सर उसके अंदर रखें, वो मैं अभी देख रहा था। नींद उड़ गई आज। वो तो ये जो 4 सफ़ात है ना, ये अंदर जाके ना फट गए हैं लोगों के। सही लिटरली यही हुआ है, चीखें ऐसी जा रही हैं ना 7वें आसमान तक। किसी को ज्यादा खुश है नहीं, खुश इस वजह से हैं कि जिसका हक है उसको मिला है। मुस्लिम लीग नून का हक होता, उसको मिलता, तो हम तब भी यही बात करते। बात तो है ना असूल की। तो आप ये कह रहे हैं कि वो प्लाट खाली पड़ा था, मालिक यहाँ पे था नहीं, मैंने उस पर कब्जा कर लिया, बंदा वापस आया, उसने अदालत में केस किया, अदालत कहती है कि ये इस बंदे की ज़मीन है, इसका हक है, ये इसको वापस किया जाए। तो आप कह रहे हैं नहीं, मैंने कब्जा किया, मैं ये कब्जा बरकरार रखूंगा। आपको शर्म आनी चाहिए। तो ये उनको तो शर्म उस पर नहीं आई जो वोट नहीं मिले, 47 पर अगले बैठे हुए। वैसे ये बात तमाद से सीना चौड़ा करके आज एक नमूना जो आज हल्फ उठा रहा था, अल्लाह के 99 नामों के नीचे कि मैं हल्फ मखदूम है। जी, मैं हल्फ की पासदारी करूंगा। आपने अच्छा नाम सुना, ये हमारा वैसे वीडियो में प्लान तो नहीं था। इलेक्शन कमीशन 3 दिन से पहले नोटिफिकेशन जारी करता है। देखिए, अगले दिन नोटिफिकेशन होता है, बदनीति चेक करें। एक दिन इलेक्शन हुआ है, अगले दिन नोटिफिकेशन हुआ है, तीसरे दिन आके बंदा हलफ उठा रहा है। सर यही प्रोसेस है। और पीटीआई के देखें, 3 मार्च को इलेक्शन हुआ, 5 मार्च को उन्होंने अपने जो पार्टी वाबस्ती और जो उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन की वो लिस्ट थी वो जमा कराई और अभी तक उसको नोटिफाई नहीं किया गया। और इसका दूसरे दिन कर दिया। जी, इसका दूसरे दिन कर दिया। तो मखसूस नशिस्तों वाला फैसला जब 12 जुलाई को आया था तो हमने उस वक्त ये कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने दर हकीकत पैराग्राफ नंबर 8 के अंदर प्रोटेक्शन लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रोटेक्शन ये लगाई है कि जिसका वोट है वो उसी को मिलेगा। और हमने, जैसे मैंने कहा कि हमने मुतअद्दिद वीडियोस में ये बात की थी कि सुप्रीम कोर्ट हालात को पहले से भांप चुकी थी। 3-4 मुख्तलिफ ऐसी क्या सराइयाँ की जा रही थी जो आज इस वजाहत के साथ दम तोड़ चुकी हैं। एक, जस्टिस मंसूर अली शाह ये फैसला दे के पछता रहे हैं, वो परेशान हैं और उनको लगता है कि उनके फैसले पर अमल दरामद नहीं होगा। 1, 2 कि सुप्रीम कोर्ट के इन 8 जजेस में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जस्टिस मंसूर अली शाह का साथ दे के पछता रहे हैं और वो ये समझते हैं कि उन्होंने गलत फैसला दे दिया, उनको काजी साहब या किसी और के साथ जाना चाहिए था। ये भी आज जो मिथ क्रिएट की गई थी, ये भी आज दम तोड़ चुकी है। और अब आगे वावेला क्या किया जा रहा है कि इसका तोड़ निकाला जाएगा, इलेक्शन कमीशन ये फैसला मानने का पाबंद नहीं है। मैं रावी को देख रहा था,
راوی صاحب بہت زیادہ راوی چیخ تو رہے خوش تھے، کی ہے۔ بہت مٹی سوا ہو گیا ہر چیز اور وہ چیخ رہا ہے بیچارہ کہ الیکشن کمیشن بھی ایک آئینی ادارہ ہے، الیکشن کمیشن اس پر کوئی مخصوص رد عمل دے گا۔ آپ کو پتہ ہے مخصوص نشستوں والا جب فیصلہ آیا تھا تو اس وقت بھی الیکشن کمیشن کو تو پتہ ہی نہیں تھا نا، یہ چلائی گئی کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور الیکشن کمیشن اس حوالے سے سپریم کورٹ میں ایک اور درخواست دائر کرے گا، نظر ثانی بھی دائر کرے گا، بلا بلا بلا۔ اگلے دن الیکشن کمیشن نے 39 لوگوں کے جو ہے وہ نوٹیفکیشن جاری کر 41 لوگ تھے جن کے بارے میں اصل ایشو تھا، اور اس میں سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ان کو 15 روز کے اندر 15 جو ورکنگ ڈیز ہے اس کے اندر 41 کا 15 ورکنگ ڈیز کے اندر یہ لوگ اپنے بیان حلفی جمع کروائیں، جن جن میں سے ایک بندے پر اتنا پریشر ڈالا گیا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی پارلیمنٹ لاجز میں، جی باقی 40 بچے ہوئے ہیں، 40 جن میں سے کھیچی صاحب غائب ہیں، جن کے بارے میں پی ٹی آئی نے ان کا ویسے آج ایک ویڈیو بیان میں نے سنا ہے، لیکن غائب ہیں جی۔ امتیاز صاحب پروڈکشن آرڈر پر آ رہے ہیں، باقی 10 لوگ آپ بہتر جانتے ہیں پروڈکشن آرڈر پر آ رہے ہیں جن کو اٹھایا ہوا ہے۔ پھر ایک بندہ ابھی بھی ہے 7 بلوچ، ان کو بھی اٹھایا ہوا۔ سر اب کوئی فائدہ نہیں ہے، اب جو سارا مرضی کر لیں، سپریم کورٹ نے ایسا رندا پھیرا جو آپ جو کہتے تھے نا وہ اس کا پلستر ہوتا ہے، پلستر ہاں لیپا دینا، پلستر کا یہ آج انہوں نے مجھے 3 دن پہلے والی بات آج یاد کروائی۔ تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی حالات و واقعات کو پہلے سے بھانپ کر اس کی پیش بندی تھی جو آج اس موقع پر بڑی ٹائمنگ دیکھیں، تکلیف سب سے زیادہ یہی ہے کہ یار یہ اس وقت کیوں آیا جب پارلیمان کا، میں بھی دیکھ رہا تھا طلعت حسین کی بھی نا جو ہے وہ تشریف جگمگا رہی تھی جگنوں کی طرح، وہ بھی بہت زیادہ تکلیف میں تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ پارلیمان کا سیشن جو ہے وہ چل رہا ہے اور سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے کر یہ وضاحت جاری کر کے در حقیقت حکومت کو آئینی ترمیم کرنے سے منع کیا۔ بھائی کب منع کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آج آپ قومی اسمبلی کا ایجنڈا اٹھا کے دیکھ رہے ہیں، لوگوں کو ذرا شرم نہیں آتی جو یہ کہتے ہیں کہ ووٹ پر قبضہ کر کے آگے ہیں، بندے اٹھا کے آئینی ترمیم کر رہے ہیں، وہ کون سی آئینی ترمیم ہوگی جب آپ کے پاس ہے ہی نہیں اسٹرینتھ؟ سر اس سے بڑھ کے کبھی حق بولنا شروع کر دیں، نہ پی ٹی آئی کی حمایت مجھے کریں، یہ بتائیں اس ملک کے آئین کے ساتھ، اس ملک کے ووٹر کے ساتھ کھڑا ہو کے دکھا دیں۔ سر ووٹر کے ساتھ بھی نہ کھڑے ہوں، کسی کے ساتھ آئین کے ساتھ تو کھڑے ہو جائیں۔ یہاں مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا ہو رہی ہیں کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ کو توسیع چاہیے، اور کون ان کو شرم دلائے؟ اور یہ تو غیرت جو ہے وہ اپنی پانی میں گھول کے نا وہ پھکی لے کے ہضم کر چکے ہیں اور شاید نکال بھی چکے ہیں، اور یہ تو ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا پی ٹی آئی کا، وہی کہتے ہیں نا کہ دشمن بھی جو ہے وہ ظرف والا ہونا چاہیے، وہ بے غیرت نہیں ہونا چاہیے، وہ بے شرم اور بے حیا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ توسیع کے لیے اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا لوگ کریں، اور کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ کو توسیع چاہیے۔ اور سلام ہے ان 8 ججز کو جنہوں نے یہ وضاحت جاری کی، اور الیکشن کمیشن کو بھی آج ایسا زوردار تھپڑ لگایا ہے کہ غیرت شرم حیا تو ان میں بھی نہیں ہے، سارے یہ ایک ہی لاٹ کے ہیں، ایک ہی فیکٹری کے اندر ایک ہی پروڈکشن جو ہے نا وہ پلانٹ، اس کے اوپر ان سب کی تیاری ہوئی ہے۔ اور سپریم کورٹ نے آج یہ بھی کہہ دیا ہے کہ پی ٹی آئی کے یہ 41 لوگ ان کے یہ انٹرا جو پارلیمانی پارٹی ہے اس کی ہدایات ماننے کے پابند ہیں، اور سپریم کورٹ نے کیٹیگوریکلی لکھا ہے کہ یہ صوبائی ہو یا قومی اسمبلی کے یہ لوگ ہوں، ہاں جی یہ پارلیمانی پارٹی کا حصہ ہے۔ اور 2 ستمبر کو آپ کو پتہ ہے کل وہ دستاویز بھی بڑی ایک اہم دستاویز ہے پی ٹی آئی کی جو سامنے آئی تھی، جس میں پی ٹی آئی نے 2 ستمبر کو اپنے اراکین قومی اسمبلی کو یہ میں پوری اسٹوری میں نے بریک کی تھی، میں بتا دیتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر کی بجائے ایک نوٹیفیکیشن پہلے آیا بیرسٹر گور کی طرف سے کہ وہ اپنے جتنے بھی ممبرز ہیں ان کو پابند کرتے ہیں کہ وہ پارٹی کے ساتھ چلیں گے، ان کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے۔ تو اعتراض اٹھایا گیا کہ یہ تو پارلیمانی لیڈر کا استحقاق ہے، جیسے ہم نے پنجاب میں دیکھا تھا جب کاف لیگ کا وہ تنازع ہوا تھا کہ ان کے ممبر جو ہیں وہ پرویز لائی کے ساتھ نہیں، ان کے پارلیمانی لیڈر کے ساتھ جائیں گے، تو پی ٹی آئی نے 1 سٹیپ اہیڈ جا کے 3 ایسے نوٹیفیکیشن جاری کیے تھے جو کہ اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرا دیے تھے، اور سارے اپنے نمائندوں کو بھی دے دیے تھے، بیرسٹر گور کی طرف سے بھی، جناب صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی طرف سے بھی، اور زرتاج گل صاحبہ کی طرف سے بھی، کہ یہ جو مرضی کر لیں، یہ ہمارے پلان کو نہیں روک پائیں گے، نہیں بندے توڑ پائیں گے۔ لیکن میڈیا میں کیا جاری کیا؟ بیرسٹر گور کا، تاکہ یہ ادھر بحث میں لگے رہیں اور اوریجنل پیپر ادھر ہی رہے۔ جو پی ٹی آئی کو کنٹرول کرنا بھی ان کے سر اب بس دیکھیں کتنے حربے استعمال کر چکے ہیں، کنٹرول کر پاتے تو 31 مہینوں سے آپ ایک سیاسی جماعت کو ایسے لوگ تقریریں کرتے ہیں پولیس کی کسٹڈی میں اور اگلے تقریریں کریں اور اتنا کانفیڈنس ان میں اور مسکراہٹ ہو۔ سر یہی بات ہے کہ وہ جو کہتے تھے نا کہ یو ہیو میسڈ ود دی رانگ جنریشن، وہ غلط نہیں کہتے تھے،
جن کو جتنی مار پڑتی ہے یہ اتنے سخت ہوتے ہیں, یہ اتنے مزاحمت کرتے ہیں, یہ اتنا آگے سے ریزسٹ کرتے ہیں. تو مسلم لیگ نون ہوتی, پیپلز پارٹی ہوتی, آپ کو وہ کیا کہتے ہیں چراغ لے کے اور ساتھ وہ عدسہ لے کے بھی ڈھونڈتے نا ایسے نیچے, ایک بندہ بھی آپ کو نہ ملتا. آپ کے پاس ایک جاوید ہاشمی تھا, وہ بھی اب جس نے بارے بیچارے نے کھائی, خواجہ سعد رفیق, وہ آپ کے پارٹی کے بارے میں جیسے باتیں کرتے ہیں ان کو ایک دفعہ غور سے سن لیں. سر رویل اصغر نے ایک انٹرویو دیا تھا کو منصور علی خان کو, ہاتھ جوڑ دیے تھے کہ نواز شریف کو نا تھوڑی سی شرم غیرت کرنی چاہیے. بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکومت کی تمام تر خواہشات پر پانی پھیرا. قاضی فائز عیسیٰ کا بوریا بستر باندھ کر ان کی پوٹلی ان کے کندھے پہ رکھوا دیا کہ قاضی صاحب اے دروازہ تو انج کر کے نکلو پتلی گلی چو اگے سیدھے چوک جا کے نا تانوں اپنے گھر دی بات. کیا اس فیصلے کا سب سے اہم پارٹ الیکشن کمیشن کو آئینہ دکھایا گیا, حکومت کو بتا دیا گیا, پی ٹی آئی کو بتا دیا گیا یہ بندے آپ کے ہی ہیں, قاضی صاحب کو بھی میسج چلا گیا, اس فیصلے کے اوپر کوئی قانون سازی ہو سکتی ہے؟ سر سپریم کورٹ نے یہ نقطہ بھی اپنے فیصلے میں لکھا ہے. سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ جب فیصلہ آ گیا اس کے بعد اس فیصلے کو نلیفائی کرنے کے لیے کوئی ایکٹ آف پارلیمنٹ بھی کوئی وقت نہیں رکھتا. اسی میں لکھ دی, اسی کے اندر لکھا ہوا ہے, اس 4 صفحات کے اندر لکھا ہے کہ کوئی سبسیکوینٹ ایکٹ جو ہے وہ اس فیصلے کو غیر مؤثر نہیں کر سکتا. کیونکہ قاضی صاحب نے کہا تھا کہ آئینی ترمیم والے میں پٹیشن عمران خان کی بدنیتی پر مبنی. قاضی صاحب کیا اس پر بھی کہیں گے کہ یہ قاضی صاحب خدا ہیں؟ نہیں, قاضی صاحب خدا ہیں کہ وہ دلوں کا باپ نہیں, وہ دلوں کے جو حال ہے وہ بھید کیسے وہ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. یہ خدائی دعوے جو کرتے ہیں نا ان کو بھی خوف خدا ہونا چاہیے. کرامت مغل صاحب انسان کو قدرت چھوٹی چھوٹی نشانیاں چھوٹے چھوٹے اشارے دیتی ہے. بڑے نقصان سے پہلے نا ان کی کوئی چھوٹا سا مالی نقصان ہو جائے گا, گھر کے اندر کوئی اور مسئلہ بن جائے گا, سمجھنے کے لیے انسان کو عبرت پکڑنے کے لیے اشارے ملتے ہیں. آپ نے اشارہ پکڑ لیا دیٹس اوکے, ورنہ پھر آپ نشان بنتے ہیں عبرت کا اور وہ دوسرے پھر آپ سے عبرت پکڑتے ہیں, معاشرہ اس سے آپ سے عبرت پکڑتا ہے. تو قاضی صاحب کو بھی تھوڑا سا دیکھ بھال کر تھوڑا سا سوچ سمجھ کے چیزوں, لیکن چونکہ اس وقت جو توسیع ہے وہ اس وقت تمام تر جو حواس ہیں, جو اعصاب ہیں, جو سوچ ہے, جو حکمت ہے یا دانش کا کوئی عنصر باقی رہ گیا ہے اس پر حاوی ہو چکی ہے. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ کہا ہے کہ جو فیصلہ دیا ہے اس پر فوری عمل درآمد کیا جائے. یہ جو درخواست آپ نے دائر کی ہے یہ بدنیتی پر مبنی. اور پی ٹی آئی کا بھی جہاں پر ایک بڑا سکسر وہ تھا جب پی ٹی آئی نے گزشتہ ماہ 14 جو دستاویزات تھیں آپ کو پتہ ہے وہ پی ٹی آئی نے اپنے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروائی تھی, جس میں پی ٹی آئی کا یہ موقف تھا کہ الیکشن کمیشن ایک طرف کہتا ہے کہ ہمارا انتظامی پارٹی کا انتظامی ڈھانچہ نہیں ہے, دوسری جانب وہ گوہر خان کو, بیرسٹر گوہر خان کو چیئرمین پی ٹی آئی مخاطب کر رہا ہے, وہ عمر ایوب کو انٹر پارٹی الیکشن کو بھی اوکے کر جی جی. تو ایک طرح سے سپریم کورٹ نے آج الیکشن کمیشن کو یہ کہہ دیا ہے کہ انٹرا پارٹی انتخابات بھی آپ کو تسلیم کرنے پڑیں چیئرمین کورٹ نے. اور سپریم کورٹ کی سب سے اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ صرف 8 ججز نہیں, انہوں نے آج قاضی فائز عیسیٰ کا, جسٹس یحییٰ افریدی کا اور جسٹس جمال مندوخیل کے نوٹ کا بھی ذکر کیا ہے. اچھا. کہ صرف 8 ہم جو جج ہیں ہم نے پی ٹی آئی کو وہ سیاسی جماعت تسلیم نہیں پارلیمانی کی, بلکہ یہ جو 3 دیگر ججز ہیں جن کا میں نے ذکر کیا, چیف جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس جمال مندوخیل, انہوں نے بھی پی ٹی آئی کو سیاسی جماعت تسلیم کیا ہے. پی ٹی آئی سیاسی جماعت تھی, پی ٹی آئی سیاسی جماعت ہے, اور اگر کوئی سیاسی جماعت انٹرا پارٹی الیکشن بھی نہیں کرواتی تو آپ اس سے الیکشن لڑنے کا حق نہیں چھین سکتے. مثال کے طور پہ پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائی, چلیں جی اوکے, مان لیتے ہیں کہ 22 دسمبر کا فیصلہ درست ہے الیکشن کو بلے کا نشان کا بھی اشارہ دے جی جی. اور ساتھ ہی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی پھر بھی وہ انلسٹڈ سیاسی جماعت تھی تو آپ پی ٹی آئی 51 سب کچھ بتایا جی جی, تو 106 سارے آرٹیکل پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نشان نہیں تھا تو الیکشن کمیشن آف پاکستان پی ٹی آئی کو کوئی اور نشان دے سکتا. مثال کے طور پہ ایک نشان ہوتا جو تمام پی ٹی آئی کے لوگوں کا ایک ہی نشان یونانیمس, وہ بلے کے نشان کے علاوہ کوئی بھی آپ دے دیتے, لیکن وہ سیاسی جماعت تھی, اس کا یہ حق بنتا تھا کہ وہ انتخابی عمل. یہ قاضی صاحب کے لیے یہ بھی ایک پیغام آ گیا کہ بلہ کا نظام آپ نے غلط چھینا تھا. سر یہ تو قاضی صاحب خود بوجھ نہیں اٹھا پا رہے بلے والے فیصلے کا, یہ تو ہمیں تو انتظار ہے کہ جب یہ تفصیلی فیصلہ آئے گا, اور جسٹس منیب اختر بھی انشاءاللہ اس کے اوپر اپنا تفصیلی نوٹ لکھیں گے, جسٹس عائشہ ملک صاحب ان کا ایک اضافی نوٹ تو پہلے آ چکا جی جی, جسٹس عطر من اللہ صاحب بھی لکھیں گے, اور بھی شاید ججز 4-5
जजेस का कहा जा रहा है कि शायद वो अपने इजाफी नोट भी लिखें। तो जब ये इजाफी नोट और फ़र्ज़ करें चस आ जाएगी करामत मुगल साहब, अगर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने भी इजाफी नोट लिख दिया और उसमें वो कहीं ये जिक्र कर दें कि बल्ले के इंतखाबी निशान वाला जो फैसला था वो ठीक नहीं था, या इलेक्शन कमीशन ने उसकी सही वजाहत नहीं की, या PTI एक सियासी जमात थी और उसको इंतखाबी अमल में हिस्सा लेने से रोका नहीं जा सकता था, तो फिर काजी साहब कहाँ स्टैंड करेंगे? ये बड़ी देखिए इखलाकियात इन लोगों के अंदर मर चुकी हैं। ये जिस जगह पर पहुंच चुके हैं ये लाइलाज मर्ज है, और इनके हमने पहले भी एक वीडियो में जिक्र 2 में किया था कि इन लोगों के ना दिलों के ऊपर रब ने लगा दिया मोहर, और इनको ये भी नहीं पता कि हिदायत जो है वो इनको पत्नी नसीब होगी कि नहीं। अल्लाह से तौबा करनी चाहिए, बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए, लेकिन आप एक हकदार का हक मार रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि मैंने उसका हक मारा है, पहले मेरा हक बनता है कि मैं उसका हक मारा, मारूं। फिर वोटर ने जो एतमाद दिया था उस मैंडेट को चोरी किया, उसके ऊपर आके फॉर्म 47 बनाने पड़े जाली, उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन ने उस चोरी में साथ दिया, उस चोरी को वैलिडेट करने के लिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को रोका गया, मखसूस नशिस्तों पर डाका डाला गया। और कितना खाना सर कितनी गुंजाइश, अगर आप डाका आधा डाल के रुक जाते तो शायद आज आपको ये दिन भी क्या कोई प्लान BCD आ सकता है इसमें? अभी जो है अभी ना क्योंकि डिटेल्ड जजमेंट जो आनी है, रोजनामा सरकार के जो मजदूर साथी है ना उनको तो लगे हुए हैं, वो तो बने हुए हैं राकेब, ऐसे उड़ उड़ के ऊपर उठ रहे हैं आसमान में, और बड़ी मजे की आतिशबाजी सोशल मीडिया पर जारी है। लेकिन ये जो ये लोग अभी भी ये इंदिया दे रहे हैं कि अभी भी कार्ड्स मौजूद हैं, इलेक्शन कमीशन को उकसा रहे हैं कि आप आईनी इदारा हैं, आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करें। पिछले बार जैसे इख्तिलाफी नोट में भी था, जी बाउंड नहीं है, जी, और आज इलेक्शन आपके सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया ना कि ये आपकी आईनी जिम्मेदारी थी कि आप सुप्रीम कोर्ट के एक बड़ा, उन्होंने ये भी लिखा कि एक बड़ा वाज़े आईनी और कानूनी सूरत हाल थी जिसको इलेक्शन कमीशन ने जानबूझकर उलझाने की कोशिश की, और इसके सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि इसके संगीन नताइज भी होंगे। और ये वो जुमला है जैसे हमारे रावी दोस्त आज कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट किसी और आईनी इदारे, इलेक्शन कमीशन भी आईनी इदारा है, इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट धमकी नहीं दे सकती। और अक्ल के अंधो, कौन धमकी दे रहा है? सुप्रीम कोर्ट या अदालतें अपने फैसले पर अमल दरामद कराने के लिए इस तरह की लीगल लैंग्वेज इस्तेमाल करती हैं कि अगर आपने अदालती फैसले की तौहीन की, उस पर अमल दरामद ना किया, खिलाफ वर्जी की, तो आपको उसके नताइज भुगतना होंगे। ये आपके आइन में, आपके रूल्स में, आपके जो कानून है उसके अंदर लिखा हुआ है कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद होगा, नहीं होगा तो तौहीन अदालत का कानून मौजूद है। करवट बदलने वालों में ये 4-5 साफी भी डाल दें। नहीं, करवट तो इनकी बदलनी नहीं है, ये असल में ऊपर ना वो दरख्तों के ऊपर क्या कहते हैं उसको, जो वो रस्सी बांध के जिसके अंदर वो लेटे होते हैं, वहाँ से नीचे गिरेंगे खाई में। करवट बदलने वाला सीन ही कोई नहीं है। अब रास्ते सारे हो रहे हैं बंद, और पीर मंसूर अली शाह ने चुन चुन के जो है ना इनके जिन निकाले हैं, और जिन अब जो है ना वो कुछ अभी भी ऐसे हैं जो शरीर बहुत ज्यादा हैं और जिनको काबू करने में जरा थोड़ा सा टाइम लगा। हाँ, वो मंत्र जरा थोड़ा वो सा सिर्फ डिटेल जजमेंट का वेट कर लें, डिटेल्ड जजमेंट में जी, जो कुछ कसर रह गई है, जो दरवाजे या जो लूप होल्स अभी भी ये समझते हैं कि वो वाजे नहीं है, गुंजाइश बाकी है, तो सर छतरोल का वेट तफसीली फैसले की आपकी सारी जो है ना वो दायमी कब्ज़ वो दुरुस्त कर देगी। बहुत शुक्रिया सईद बलोच साहब, आपके वक्त का कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।